बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान हमेशा पूछते रहे कि 9 अप्रैल की रात को अदालतें किसने खुलवाई थीं, किसने बंदा भेजा था पिटीशन दायर करने के लिए कि इमरान खान बाजवा को हटाने जा रहे हैं। उस रात अदालतें क्यों खुली थीं? इमरान खान हमेशा ये बात कहते हैं और आज जस्टिस अतर मिनल्ला ने इमरान खान को इसका पूरा जवाब भी दिया है। जस्टिस अतर मिनल्ला का अज खुद नोटिस जो है वो उसका तफसीली फैसला जारी हुआ है। मेन पॉइंट जो उन्होंने बताया है वो सारे मीडिया चैनल्स नहीं बता रहे। उन्होंने कहा कि आइन के मुताबिक फैसला होना चाहिए, 90 रोज के अंदर इलेक्शन होने चाहिए और आइन पर अमल दरामद कराने के लिए तमाम इदारे अपनी अना से पीछे हटें, एक कदम पीछे हटें। ये बात उन्होंने की है, लेकिन मीडिया क्या चला रहा है? मीडिया ये चला रहा है कि पंजाब और केपी के इलेक्शन का अज खुद नोटिस 3 से मुस्तरद हुआ और ये जस्टिस अतर मिनल्ला का तफसीली नोट है। फिर इसके बाद उन्होंने कहा कि गैर ज़रूरी तनाज़ात में उलझने की बजाय अज खुद नोटिस का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। 25 सफ़ात पर मुश्तमिल ये नोटिस था। फिर उन्होंने इमरान खान को जवाब दिया कि उस रात अदालतें क्यों खुली। उसके बाद वो कहते हैं कि इमरान खान तुम जिम्मेदार हो इस सारे बहरान के, क्योंकि असम्बलियां तुमने तोड़ी और उसके बाद अपोजिशन लीडर का तुमने ओहदा नहीं लिया, तो ये जितना बहरान है वो सब तुम्हारी वजह से है। फिर उन्होंने कहा कि इसमें नेक नियत ही देखनी चाहिए, ऐसे करना चाहिए, वैसे करना चाहिए और सारी उन्होंने अपनी तमाम की तमाम चीजें बता दी। उन्होंने कहा कि फुल कोर्ट अगर बन जाता तो इसकी तश्कील से अवामी एतमाद बहाल रहता। अब जस्टिस अतर मिनल्ला के बारे में इमरान खान हमेशा यही कहते रहे कि उस रात जनरल बाजवा ने अदालतें खुलवाई थीं। फिर जनरल बाजवा इसके बारे में खुद बता चुके हैं कि मैंने वजीर आजम हाउस के अंदर माइक लगवाए हुए थे, ये सब कुछ किया था। इमरान खान को पता चल गया था उस रात कि उस रेंज में माइक्स हैं और ये सब कुछ है, और वो उस रेंज से बाहर चले गए थे और जनरल बाजवा सुन नहीं पा रहे थे और जनरल बाजवा को लगा कि उन्हें फारिग कर दिया जाएगा। फिर जनरल बाजवा ने ही खबर चलवाई थी कि इमरान खान को थप्पड़ पड़ा, ये हुआ, वो हुआ। ये सारा कुछ मीडिया पर चलवाया गया और ये जनरल बाजवा करवाता था। अब जो सूरत हाल पैदा हुई है इसको आप जरा अच्छी तरह समझ लें कि मामला क्या है। मामला कुछ इस तरह सामने आया है, जो सूरत हाल पैदा हुई है कि इसमें जस्टिस अतर मिनल्ला ने डायरेक्शन दी है और कहा है कि जिम्मेदार इमरान खान है। उन्होंने फिर एक दफा यह कहा कि जनरल बाजवा चूंकि उस रात मार्शल लॉ लगाने वाला था, तो सवाल यह पैदा होता है कि उनको कैसे पता था। अब यहां पर जो कहानी सामने आ रही है, देखें, अब यह मामला बहुत पीछे चला गया है कि आज खुद नोटिस बनता था या नहीं बनता था। सीधी सी बात है, अदालत ने एक फैसला दे दिया है कि 90 रोज में इलेक्शन करवाएं, छोड़ दें 4 या 3 को या फुल कोर्ट को। जब आइन में लिखा हुआ है कि 90 रोज में इलेक्शन करवाएं तो करवाएं इलेक्शन। अब इस सूरत हाल में बाकी मामला क्या रह गया है? आप देखिए कि इरफान कादिर ने कहा कि ये इनकी भूल है कि 14 मई को इलेक्शन होगा। दर हकीकत पीछे बैठकर लड़ाई कोई और लड़ रहा है और इनको तो यूज किया जा रहा है। इस दफा बड़ा ही डिफाइनिंग मोमेंट है। जब अदलिया की बहाली तहरीक थी तो जनरल मुशर्रफ जितना ताकतवर था पाकिस्तान की तारीख में, ज़ियाउल हक भी कभी उतना ताकतवर नहीं था, लेकिन वकीलों ने आखिरकार उन्हें भी निकाल बाहर किया। तो ये बात आप अपने जहन में रख लें कि मुशर्रफ को अगर बाहर फेंक दिया है तो ये किस खेत की मूली है। ये हुकूमत तो वैसे भी डमी है, इसकी तो कोई औकात ही नहीं है। इसको बाजवा ने किस तरह खड़ा किया सब जानते हैं। अब इस वक्त जो लड़ाई होती नजर आ रही है, देखें, अदालत में जब उन्होंने जो सबसे पहले जवाब देना है कि आपने फंड्स देने हैं, फंड्स के बाद बाकी सारी चीजें भी हैं और सर पर इलेक्शन है, आप जो मर्जी कर लें, इलेक्शन से अब ये भाग नहीं सकते, क्योंकि इस सूरत हाल में आपने जितनी कहानियां घड़नी है उमर अता बंदयाल ने उसको उड़ा कर रख देना है। लिहाजा अतर मिनल्ला का नोट हो या किसी और का नोट हो, मीडिया इसको जितना मर्जी तोड़ मरोड़ कर पेश करे, इस नोट के अंदर एक चीज बड़ी वाज़ेह है कि इलेक्शन 90 दिन में होने हैं। बाकी इमरान खान की नीयत पर शक करना कि उन्होंने जानबूझकर असम्बलियां डिसॉल्व की या जो किया वो उनकी जाती राय है। कोर्ट का काम
الیکشن آئین کو ڈکلیئر کرنا ہوتا ہے، اور آئین نیت کو نہیں اصل کو دیکھتا ہے، اور اصول خود جسٹس اطہر من اللہ کے نزدیک یہی ہے کہ 90 روز میں الیکشن ہونے چاہیے جب اسمبلیاں ڈیزالو ہو جائیں، اور آئین کے مطابق کام کرنا ہے، تو باقی پیچھے بات کیا رہ گئی ہے؟ آج خود سے متعلق ان کا اپنا نوٹ بھی ایک الگ چیز ہے، اصل چیز آئین کے مطابق الیکشن کا مقدمہ ہے، اور اس مقدمے میں عمران خان ونر ہیں۔ چیف جسٹس اس پر کلیئرلی اپنا موقف بھی دے چکے ہیں۔ عمران خان در حقیقت اس وقت ہٹ لسٹ پر ہیں کہ عمران خان نے اسمبلیاں کیوں ڈیزالو کی۔ آپ ایک بات بتائیے، جب آپ کا قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ آپ اسمبلیاں ڈیزالو کر سکتے ہیں، تو معاملہ کس طرح خراب ہو سکتا ہے؟ بھارت کو دیکھ لیں، واجپئی نے اسمبلیاں ڈیزالو کی تھی، کیا دوسرے ممالک میں ارلی اسمبلیاں ڈیزالو نہیں ہوتی؟ ایون اسرائیل میں پچھلے 4-5 سالوں میں 5-6 الیکشن ہو چکے ہیں، کیا وہاں اسمبلیاں ارلی ڈیزالو نہیں ہوئی؟ تو یہ ساری صورتحال ہوتی ہے۔ تو عمران خان نے اگر اسمبلیاں ڈیزالو کر دی ہیں تو اس میں کون سی ایسی بات آ گئی ہے؟ جسٹس اطہر من اللہ پھر کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ نے اپنے تاریک ماضی سے کچھ نہیں سیکھا۔ سپریم کورٹ نے اگر سبق نہیں سیکھا تو اس میں آپ سمیت سارے ججز شامل ہیں۔ پاکستان کا پوری دنیا کے اندر مذاق اڑایا جاتا ہے کہ ہمارا جو عدالتی نظام ہے وہ 130ویں نمبر پر ہے۔ دیکھیں، ایک جج جو ریٹائر ہوتا ہے اس کو 12-15 لاکھ ماہانہ پینشن ملتی ہے۔ بتائیں، عوام کے ٹیکس کے پیسے سے یہ جا رہی ہے، عوام کو اس کا کیا فائدہ ہوا؟ باجوہ کو اتنی تنخواہ دی جاتی ہے عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے، باجوہ نے عوام کا کیا بھلا کیا؟ تو یہ کہانی جو اس وقت کھلی ہوئی ہے، اس میں اب اصل جو سائیکل ہے وہ پش عمران خان اس بات کو کر رہے ہیں کہ ہم نے الیکشن کروانے ہیں۔ دیکھیں، عمران خان نے اب یہ بات کہنا چھوڑ دی ہے کہ اس رات عدالتیں کیوں کھلی تھیں، کیونکہ جسٹس اطہر من اللہ سے جب سامنا ہوا تو انہوں نے کہا کہ 1999 ریپیٹ ہونے جا رہا تھا۔ اب عمران خان دوبارہ پوچھیں گے کہ ایک جج کیسے ڈکٹیٹ کر سکتا ہے، کیسے کسی کی نیت پر شک کرتے ہوئے ایک فیصلہ دے سکتا ہے جبکہ آئین بھی اس کو اجازت دیتا ہو ارلی اسمبلیاں ڈیزالو کرنے کا۔ دیکھیں، آج عمران خان کے خلاف ایک ایف آئی آر درج ہوئی، اس میں کہا گیا کہ عمران خان نے ایک آفیسر کو ڈرٹی ہیری کہا، تو وہاں پر مجسٹریٹ بیٹھا تقریر سن رہا تھا، تو بندہ پوچھے کہ مجسٹریٹ کو خود تو کبھی ٹائم پر آتے نہیں ہیں اور تقریریں وہ سن رہا ہے اور اس کو ڈیٹ بھی یاد ہے، یعنی بچے کو پتا ہے کہ یہ سب کچھ کروا کون رہا ہے۔ یعنی اب عوام کو ایک ایک بات کا پتا ہوتا ہے، آپ کس طرح بے وقوف بنا لیں گے۔ لیکن اس صورتحال میں آپ دیکھیں کہ چیف جسٹس کی توہین ہو رہی ہے، اس پر کوئی غداری کا فتویٰ یا کوئی ایسی پٹیشن دائر نہیں ہوئی۔ اس وقت کسی کا ضمیر نہیں جاگا۔ کسی مجسٹریٹ کو میں دیکھ رہا تھا کہ کسی مجسٹریٹ کو جو ہے وہ اس پر غصہ نہیں آیا کہ مریم نواز اپنے جلسوں میں جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر کی تصاویر لگا کر بکواس بازی کر رہی ہیں، چیف جسٹس پر جو ہے وہ انتہائی سخت جملوں کا تبادلہ کر رہی ہیں۔ صرف ایک ادارے کی تکریم اور عزت باقی رہ گئی ہے، باقی سب کے اوپر آپ جتنا مرضی کھل کر بات کریں، کوئی پاکستان میں پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی کسی کا ضمیر نہیں جاگتا، کوئی بیٹھ کر پیچھے دیکھ نہیں رہا ہوتا۔ یقین کیجئے، یہ اتنا بڑا 75 سال سے قوم کے ساتھ فراڈ ہوا ہے، لٹرلی فراڈ ہوا ہے۔ آپ کو پاگل بنایا جاتا رہا ہے، ہمیں پاگل بنایا جاتا رہا کہ سیاستدان ان ساری چیزوں کے ذمہ دار ہیں۔ کمپین بھی سیاستدانوں کے خلاف چلتی رہی، لیکن اصل کہانی تو کہیں اور نکلی۔ تو اب یہاں صورتحال یہ ہے کہ ایک جج کھڑا ہو گیا ہے تو اس کو بدنام کرنے کے لیے ڈویژن پیدا کی جا رہی ہے کہ یہ کریں وہ کریں۔ قاسم سوری والی رولنگ بھی تو سو موٹو جو نوٹس تھا، مگر اس پر جسٹس اطہر من اللہ اور دیگر کو کچھ نہیں ہوا۔ اب اگلے کچھ عرصے کے اندر چیزیں بڑی واضح ہونے جا رہی ہیں۔ عمر عطا بندیال اپنی زندگی قربان کر سکتے ہیں، لیکن وہ اب آئین پر سمجھوتا نہیں کریں گے۔ یعنی انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ زندگی موت مالک کے ہاتھ میں ہے، وہی دیتا ہے تو میں کیوں ڈروں، وہی دیتا ہے تو میں اپنی زندگی قربان کروں گا آئین کی بحالی کے لیے۔ اور اسی طرح پاکستان بھی زندگی قربان کرے گا اس دفعہ، کیونکہ اگر آپ اس دفعہ صرف آئین پر ہی عمل درآمد کروانے میں کامیاب ہو گئے تو پاکستان ترقی کرے گا۔ یہ فیصلہ کن موڑ ہے، 1 مہینے کے اندر اندر اس پورے پاکستان کی ڈائریکشن، ڈائمینشن، ساری چیزیں پتہ چل جائیں گی کہ آپ کہاں پر جا رہے ہیں۔ کیا آپ نے صومالیہ بننا ہے؟ ویسے صومالیہ ہم سے آگے ہے، اب ہمارا مقابلہ انڈیا سے بھی نہیں رہا، کیونکہ انڈیا ہم سے کم از کم 50 یا 100 سال آگے جا چکا ہے۔ اب آپ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ہمارا مقابلہ اس وقت شام سے ہے،
یا شام سے بھی نیچے جو ممالک ہیں ان سے ہے۔ بس اسی طرح کے ممالک سے ہمارا اب مقابلہ ہونے جا رہا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔